مولا حسین علیہ السلام کا روضہ مبارک میر حسن میر شاہد بلتستانی اس وقت موجود ہیں اور پرسا دیتے ہوئے مولا حسین کے روضے میں آئے ہیں. میں بھی موجود ہوں یہاں پر کربلا کی سرزمین. مولا حسین کا روضہ سامنے ہے عاشور کا, جس نے پرسا دیا ہے مولا کو سامنے دیکھ کر پرسا دے. السلام علیکم یا عبد اللہ الحسین, یا حسین یا شہید یا مظلوم. بے آسرا ہے دشت میں زہرا کی بیٹیاں, دلوں سے کوئی آ کے بچا لے امام آواز دیتی جاتی ہے عابد کی بیڑیاں. شے کہہ رہے تھے شیم نخل جل ابھی چلا, شے کہہ رہے تھے شیم خنجر ابھی چلا. ارے مقتل میں روم آئی ہے جنت سے میری ماں,
लाश हुसैन मीर तकल्लुम है बेकफन, रोता है शाह वाला की गुर्बत पे आसमा, ज़ैनब बुला रही है आलमदार को कहाँ। बराए खुशनुदी इमाम हुसैन बादशाह बुलंद तरीन सलावात। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। हसनैन अब्बास भाई से गुजारिश है कि वो तशरीफ लें। برائے خوشنودی سرکار وفا بلند تر صلوات، اللهم صل علی محمد آل محمد، اللهم صل علی محمد آل محمد. चार चार सलावत पेश करेंगे, एक मरतबा मिलकर बाबा जबर सलवात पर मोहम्मद अल्लाह इस वीडियो को शेयर करें। मौला हुसैन के रोज़े में अज़ादारी हो रही है, खुदा रहा इससे बढ़ के दुनिया में कोई मजलिस नहीं होगी। दरे हुसैन मजलिस मैं हुसैन काटो न मेरा खुश्क गला, हाय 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 काटो न मेरा खुश्क गला, मैं हुसैन अम्मा किसी ने पानी की एक बूंद भी न दी, अम्मा किसी ने पानी की एक बूंद भी न दी, बोला हुसैन का रोजा कर बार बार कहता रहा, हाय की रात नहीं है, फुर्सत है बस। है शिमर मेरे
रिश्ता तू छुरी को चला। हाय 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 या हुसैन। हाय रिश्ता तू छुरी को चला। हाय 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 मैं हुसैन हूँ परेशानियों का फैन दिया मुझको गम नहीं शामियों का फरना दिया मुझको गम नहीं अरे दे दो मेरी बहन को रिदा है ہمارے پاس محدود وقت ہے اور ہمارے پاس ماشاء اللہ سے پڑھنے والے ہیں جو ہمارا خان رضا تشریف ہے میری خواہش ہے اور سب کی خواہش ہے کہ ان تبرکن کچھ کچھ دیر کے لیے انشاءاللہ سب لوگ آئیں اور پڑھیں انشاءاللہ میں گزارش کروں گا حضرت محمد شاہ صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ جناب سیدہ میں پرسہ پیش کروں گا اور محمد وال محمد صلوات برعظمت جناب سید ابا عز و جل صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل علی محمد و آل محمد تین سے چار شعر مختلف حوالے سے نام شعر نور خلق میں ہائے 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 ان آنکھوں کیا کیا دیکھا پر کہیں سبت پیمبر
مولا حسین کے روضے میں دنیا کی سب سے بڑی مجلس یا حسین. اسی سلسلے میں اپنے دریا ازاری کا یہ سلسلہ مولا تعالیٰ قیامت تک جاری رہا, اور ہم آپ اسی طریقے سے مولا اس بارگاہ میں ہم سے ڈیوٹیاں لیتے رہے اور حاضری ہوتی رہے تمام زائرین اکرام کی. کامل حکم میں اسی مقتل کے دو تین شعر جو مجھے یاد ہیں میں پیش کر دیتا ہوں محسن بھائی کے حکم کی تعمیل میں. جب گرے گھوڑے سے مقتل میں شہ کربلا جب گرے گھوڑے سے مقتل میں شہ کربلا خنجر ظلم لیے شمر ستمگار بڑا تڑپ کر ترے خیمے سے یہ زینب نے صدا ابھی ابھی خلج نہ چلا ابھی خلج چلا گالیو ابھی خرج نہ چلا تین دن ہو گئے پیاسا ہے نبی کا جانی تین دن ہو گئے نبی کا جانی ذبح کرنا ہے تو دو خون پلا دے پانی کنڈ خنجر ہے چلا شاید پر محمد والے محمد سلوات اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی یا مزید جسے زیارت کرنی ہے دیکھنی ہے شیعہ ملٹی میڈیا پر آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں